السلام علیکم ناظرین، اس وقت آپ بولٹر میں موجود ہیں، یہاں پر ایسوسی ایشن آف پاکستانی سرجن ڈاکٹر جو ہیں ان کی بڑی تقریب جانے ساری ہے، پاکستان بھی آپ جیت چکا ہے، یہاں پر ڈاکٹر بھی اس پروگرام کو انجوائے کر رہے ہیں، بلکہ یہاں پر میوزک بھی استعمال کیا ہے۔ میرے ساتھ ڈاکٹر امین موجود ہیں، چیئرمین اور فاؤنڈر ممبر ہیں ایپ کے، ان سے گفتگو کرتے ہیں کہ آج کی تقریب سے جو ہے یہ کیا میسج دینا چاہ رہے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، آپ کو تشریف لانے کے بارے میں بہت ہی خوبصورت اور کامیاب چیز جی۔ ناظرین، آپ دیکھتے رہیے۔